بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ صرف 150 مرتبہ اس اسم کو پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی دل کی مراد جو ہے 7 دن میں ہی پوری ہو جائے گی، جو بھی پریشانی ہے وہ بھی آپ کی حل ہو جائے گی۔ یا رحیموں کا یہ ذکر ہے۔ اچھا، یا رحیموں کا ذکر آپ نے کتنی مرتبہ کرنا ہے؟ 150 مرتبہ، ٹھیک ہے۔ اور کتنے دن تک آپ کی مراد پوری ہوگی؟ 7 دن تک، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی مراد بڑی ہے، دیکھیں جیسا کہ آپ کوئی الیکشن لڑ رہے ہیں، ممبر بن رہے ہیں، کسی پارٹی میں ہیں، اور یا پھر آپ کسی کے پاس جاب لینے جا رہے ہیں نوکری کے لیے، آپ اگر سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کی کوئی شاپ ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ چاہتے ہیں کہ اس میں بلندی اختیار ہو، لوگ آنا جانا شروع ہوں، تو یا رحیموں کا ذکر آپ کرنا شروع کر دیں۔ اس کے بعد آپ نے یا رحیموں کا ذکر آپ شروع کر دیں۔ اگر تو آپ کی شاپ ہے، یعنی کہ اگر آپ کی کوئی دکان ہے یا کوئی جہاں پر رزق نہیں آتا، تو آپ نے یا رحیموں کا جو ذکر ہے کر کے کتنی مرتبہ؟ 150 مرتبہ آپ کر کے اسم کو، تو آپ نے پانی پر دم کرنا ہے، پانی اپنی دکان پہ بھی چھڑکاؤ کریں، اور دکان کے باہر جو شٹر وغیرہ ہوتے ہیں وہاں پر بھی لازمن جو ہے اس کا چھڑکاؤ کریں گے، تو انشاءاللہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے دیکھیے گا کتنی جلدی فرق پڑ جاتا ہے۔ اللہ پاک بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اللہ پاک کہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسا سبب میرے بندے مجھ سے مانگے تو میں پیدا کروں اور میں ان کی دلی مراد کو پورا کر دوں۔ اگر آپ نے کہیں، مطلب کہ آپ کی کوئی ایسی خواہش ہے جس کو آپ پورا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کی تسبیح جو ہے 300 مرتبہ کر لیں، یعنی کہ جیسے کہ آپ چاہتے ہو کہ کوئی آپ سے ناراض ہے تو آپ چاہتے ہو کہ وہ ہم سے بول پڑے یا ہماری ناراضگی ختم ہو جائے، تو اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہو۔ اگر آپ کہتے ہو کہ آپ کی کوئی پریشانی کوئی ایسی ہے بڑی جس کو آپ حل کرنا چاہتے ہو، اس کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہو۔ پیپرز کے لیے، جو بچوں کے پیپرز ہو رہے ہوں، تو ایسا کریں بسکٹ کے اوپر لکھ کر، بسکٹ کھانے والے بسکٹ ہو گئے، یا پھر جیسا کہ آپ لگانے روٹی کا نوالہ، بریڈ کا پیس، پینسل سے آپ اس کو یا رحیموں کا لفظ لکھ کر اس کو کھلا دیں، الحمدللہ ان کا مسئلہ یا پیپرز کا حل ہو جائے گا۔ جو بھی پیپرز وہ یاد کریں گے الحمدللہ وہی ان کے جو ایگزام میں بھی وہی چیز آئے گی۔ اب ایک اور بات میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔